سجاد علی ٹی وی دیکھنے والے سبھی معزز دوستوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ دوستو، کرونا وائرس ایک ایسا خطرناک وائرس ہے جس کی علامات کئی دن تک زہر نہیں ہوتی۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کسی شخص کو یہ وائرس ہو جائے تو اسے کیسے پتا چلے گا کہ اسے کرونا وائرس ہو چکا ہے؟ دوستو، بدقسمتی سے جسے یہ وائرس ہو چکا ہوتا ہے، ڈاکٹر تک پہنچنے تک اس کے 50% پھیپھڑے ختم ہو چکے ہوتے ہیں۔ تائیوان کے ڈاکٹرز نے ایک آسان ٹیسٹ متعارف کرایا ہے جو آپ خود بھی گھر بیٹھے کر سکتے ہیں۔ وہ کون سا طریقہ کار ہے، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں۔ وہ طریقہ کار جاننے کے لیے آپ نے اس ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے، اور چینل پہ پہلی دفعہ آئے ہیں تو چینل کو بھی لازمی سے سبسکرائب کر لیجیے گا، اور ساتھ میں موجود بیل کی علامت کو بھی دبا دیجیے گا تاکہ میں جیسے ہی کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو مل جایا کرے۔ صبح اٹھ کر لمبا سانس لے کر اندر کو روکے اور 10 سیکنڈ تک سانس کو روک کر رکھیں۔ اس دوران اگر آپ کو کھانسی نہیں ہوتی یا آپ کا دم نہیں گھٹتا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو کرونا وائرس نہیں ہے۔ اس نازک دور میں ہر کسی سے گزارش ہے کہ دن میں 1-2 مرتبہ اپنا یہ ٹیسٹ ضرور کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں۔ اپنے گلے اور منہ کو ہرگز خشک نہ ہونے دیں۔ ہر 15 منٹ کے بعد کوئی لکوڈ ہر حال میں منہ میں جانا چاہیے۔ اس طرح کرنے سے کوئی بھی وائرس آپ کے منہ یا گلے میں نہیں روک سکے گا، بلکہ معدے میں ٹرانسفر ہو کر ڈائجسٹ ہو جائے گا۔ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو یہ وائرس خدا نہ خواستہ آپ کی سانس کی نالیوں کے ذریعے پھیپھڑوں میں داخل ہو جائے گا۔ برائے مہربانی اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جس نے ایک انسان کی جان بچائی گویا اس نے تمام انسانیت کی جان بچائی۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر کومنٹ ضرور کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی چینل کو لازمی سے سبسکرائب کرتے جائیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔